बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, नवाज शरीफ साहब की वापसी का मसला बड़ा क्लियर है और वो अपने इस अज़म पर कायम है, जो बहुत ही अहम खबर है कि वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ साजिश करने वाले 6 साजिशियों को कैफ़रे किरदार तक पहुँचाने का अज़म रखते हैं। इस बयान के हवाले से कौमी मीडिया पर एक गड़बड़ हुई है, वो भी मैं अर्ज़ करूँगा। और नाज़रीन, शहबाज शरीफ साहब का जो एमरजेंसी वाला लंदन रवाना होने का जो सारा किस्सा था, उस पर कल मैंने अपने व्लॉग में बताया था कि जो कहानी बयान की जा रही है वो गलत है। असल कहानी क्या है वो मुझे पता नहीं है, लेकिन वो कहानी नहीं है जो बोली जा रही है और जिस पर झूठ के तूमार खड़े किए जा रहे हैं, उसके अंदर से क्या निकला। और नाजरीन, नवाज शरीफ साहब जो हैं वो एक बहुत बड़ा इवेंट करने की शक्ल में पाकिस्तान आ रहे हैं और लंदन से उनका जो जहाज़ चलेगा उसमें बहुत सारे कौमी और इंटरनेशनल मीडिया के सहाफ़ी शरीक होंगे। इसके अलावा कई मुमताज़ पाकिस्तानी पूरा जहाज़ भर कर इन लोगों से आएगा ताकि इस इवेंट को एक बड़ा इवेंट बनाया जा सके। और इस्तकबाल का प्रोग्राम बदस्तूर कायम है, बहुत बड़ा इस्तकबाल किया जाएगा, लेकिन अभी तक ये फ़ैसला नहीं हो सका कि इस्तकबाल एयरपोर्ट पर करना है या कि उन्होंने एयरपोर्ट से हेलीकॉप्टर के ज़रिए मीनार पाकिस्तान पर जाना है। मुतज़ाद खबरें आती रही हैं, बीच में मुस्लिम लीग की तरफ से तरदीद भी आई और जावेद लतीफ़ की तरफ से एक मज़ाक़ खेज़ किस्म की तावील भी आई कि एयरपोर्ट वाला प्रोग्राम हमने इसलिए कैंसिल किया है कि अक्टूबर शादियों का महीना होता है, अवाम के प्रोग्रामों में अवाम के जो बारात के आने जाने के जो मसले हैं उनमें रुकावट पड़ेगी। ये बड़ा मज़ाक़ खेज़ बयान था और गालबन उन्होंने, बल्कि यकीनन उन्होंने इसलिए दिया कि वो असल खबर से नावाकिफ़ थे और कुछ ना कुछ बताने के लिए उन्होंने जो कुछ जहन में आया बोल दिया। असल खबर यह है कि इनको एक टीटीपी की तरफ से थ्रेट मिला है कि हम जुलूस पर हमला कर सकते हैं या करेंगे, इस तरह का कोई थ्रेट मिला है। तो उसके बाद से इन्होंने ये फ़ैसला फिर वापस लेने का ऐलान किया और ये खबर आई कि हेलीकॉप्टर एयरपोर्ट से निकलेगा और मीनार पाकिस्तान पर उतरेगा। लेकिन ये खबर भी सरकारी तौर पर अभी तक मुस्लिम लीग ने बाकायदा जारी नहीं की है, गोया कि ये खबर भी अभी बीच ही में, और असल फ़ैसला क्या होगा इसका ऐलान चंद दिनों तक होगा। नाज़रीन, आगाज़ कर लेते हैं उस खबर से जिस पर कौमी मीडिया के तकरीबन तमाम ही मीडिया पर्सनस ने टीवी चैनल्स पर बैठकर प्रोग्राम किए और ऐसी गिरा से गिरा बांधी, जो ऐसी गिरा से गिरा बांधकर पूरी एक जंजीर बना दी जो मौजूद ही नहीं थी। इन्होंने कहा था कि शहबाज शरीफ साहब अचानक गुजरावाला गए, वहाँ किसी ताकतवर का नुमाइंदा उनसे मिला, उस नुमाइंदे ने उनको शहबाज शरीफ को डांट पिलाई कि ये नवाज शरीफ ने क्या बयान दिया है कि हम बाजवा को कैफरे किरदार तक पहुँचाएँगे। नवाज शरीफ से कहो कि बंदे का पुत्र बन जाए, बल्कि हमने उसके नाम पर कांटा लगा देना है और ख़बरदार फ़ौरन पहुँचो, उसको जाकर बंदे का पुत्र बना कर आओ। शहबाज शरीफ के छिक्के छूट गए, पसीने छूट गए, वो थर थर कांपते लंदन पहुँचे और अंदर जाकर नवाज शरीफ को सारी सूरत हाल बताई, जिसके बाद नवाज शरीफ भी थर थर कांपने लगे और प्रोग्राम ही कैंसिल हो गया वापसी का, या डामाडोल हो गया। ये सारी कहानी आपने सुनी और मुल्क की अक्सरियत ने, मेरे ख्याल है 99% सुनने वालों ने इस पर एतबार भी कर लिया। और मैंने कहा था कि असल किस्सा ये नहीं है, और अब पता चला है कि ऐसी कोई मुलाकात हुई नहीं। दो बातें, एक तो शहबाज शरीफ साहब ने खुद बयान दिया कि मैं तो काफ़ी अरसे से गुजरावाला गया ही नहीं और किसी और जगह पर या गुजरावाला में मेरी किसी से मुलाकात भी नहीं हुई, ये सब झूठ है। और इसके अलावा मीडिया ने अपने ज़राए से जो तस्दीक की, उसके ज़रिए उन्हें पता चला कि गुजरावाला में शहबाज शरीफ की आमद के कोई शवाहद नहीं मिल सके हैं। कोई आदमी कितना ही खुफिया दौरा करे, कुछ ना कुछ डाउटफुल किस्म की इतलात आ जाती हैं कि हाँ फ़लाँ कॉलोनी में कोई मशकूक नकलो हरकत देखी है, काले रंग की कार आई थी, मशकूक सी उसकी सवारियाँ थी, कुछ गार्ड थे, वो 1 घंटा रहे, आधा घंटा रहे, उसके बाद वो कार वापस चली गई, कुछ इस किस्म की बात हुई थी। इस तरह की बात को भी अगर ये सुराग मिल जाए तो फिर उसके बाद आप कड़ी जोड़ सकते हैं कि ज़रूर इस काली कार में शहबाज शरीफ साहब होंगे और वो जो जनरल साहब थे जिनका किस्सा बताया जा रहा है वो उस कोठी में पहले से मौजूद होंगे। इस तरह मुलाकात हुई होगी, लेकिन इस तरह की भी कोई शवाहद नहीं मिले किसी भी जगह से। किसी भी किस्म की मशकूक पुरस्कार नकलो हरकत की कोई खबर किसी के पास नहीं है। गुजरावाला कोई बहुत बड़ा शहर नहीं है,
یعنی وہ لاہور سے تو خیر بہت ہی چھوٹا ہے، 5 گنا چھوٹا ہے، اسلام آباد کے برابر اس کو آپ مان لیں کہ اسلام آباد کے جتنا ہی ہوگا، 20 لاکھ آبادی اسلام آباد کی اتنی گجرانوالہ کی ہوگی، اور اتنی آبادی میں اگر کوئی مشکوک سرگرمی ہوتی ہے، کوئی مسٹیریس قسم کی کار آتی ہے، کوئی سیکورٹی، کوئی اس طرح کوئی یعنی 100 قسم کی چیزیں وہاں ہو سکتی ہیں جہاں اس طرح کی کوئی خفیہ ملاقات ہو رہی ہو، لیکن ایسے ہی کوئی شواہد نہیں ملے۔ قصہ یہ بتایا گیا ہے کہ قصہ وہی ہے جس طرح یعنی آپ نے کوئی لطیفہ سنا ہوگا کہ ایک آدمی چھٹی منزل سے اترا اور آ کر اس نے نیچے رکشہ کو ہاتھ دیا، جب رکشہ کو ہاتھ دیا تو اچانک اس نے جیب پر ہاتھ مارا تو پتہ چلا کہ وہ بٹوا تو وہ اوپر 6 منزل کے اوپر چھوڑ آیا، لفٹ بند تھی، بیچارے کو 6 منزل چڑھ کر دوبارہ جانا پڑا، پھر وہ 6 منزل پھر اترا اور پھر وہ بٹوا لے کر دوبارہ رکشے میں بیٹھ کر اس نے جہاں بھی جانا تھا، ایئرپورٹ جانا تھا یا اسٹیشن جانا تھا، وہ پہنچا۔ تو شہباز شریف کے ساتھ اسی قسم کا لطیفہ ہوا ہے۔ شہباز شریف صاحب نے لندن میں ایک کسی بڑے آدمی سے، کوئی سعودی عرب سے کوئی شخصیت تھی، ان سے ملاقات کا وقت مانگا تھا جو نہیں مل رہا تھا۔ کئی دن انہوں نے انتظار کیا، وہ ملاقات کا وقت نہیں ملا تو یہ مایوس ہو کر پاکستان آ گئے، اور جیسے ہی وہ پاکستان ایئرپورٹ پر اترے ہیں تو انہیں بتایا گیا ٹیلی فون پر کہ وہ ملاقات کے لیے وقت طے ہو گیا ہے۔ تو چنانچہ شہباز شریف کو اگلے دن پھر بھاگنا پڑا۔ یہ قصہ تھا۔ اب یہ کتنا معمولی سا قصہ ہے، اگرچہ اس میں شہباز شریف کو کافی کشٹ کرنا پڑا، یعنی لندن سے پاکستان آ گئے، پاکستان سے پھر لندن بھاگنا پڑا، لیکن اس قصے کی بنیاد پر پھر کیسی کہانی آپ نے سنی، اور اس کہانی کے اندر سے پھر کتنی کہانیاں برآمد کی گئی۔ یہ تک کہا گیا کہ نواز شریف کے نام پر کانٹا لگا دیا گیا ہے، اور اب عمران خان سے دوبارہ مذاکرات کا ڈول ڈالا جا رہا ہے، اور جہاں تک خبریں آئیں کہ عمران خان اور فوج کے درمیان مذاکرات میں کچھ چیزیں طے ہو گئی ہیں، کچھ چیزوں پر بات چیت چل رہی ہے، ہو سکتا ہے عمران خان کچھ چیزوں سے پیچھے ہٹ جائیں اور یوں معاملہ ڈن ہو جائے، جس کے بعد عمران خان دوبارہ وزیر اعظم بنیں گے۔ یہ تک لوگوں نے ولا کیے اس قسم کے، اور ٹی وی پر بھی بیٹھ کر اس طرح کی باتیں کی۔ تو یہ قصہ تھا۔ اب ناظرین، نواز شریف صاحب نے لندن سے جو اعلان کیا، ایک تو ظاہر ہے شہباز شریف اور مریم نواز دونوں کی طرف سے یہ اعلان ہوا ہے کہ 21 اکتوبر کی تاریخ جو ہے واپسی کی وہ حتمی ہے، اس میں کوئی تبدیلی، کوئی رد و بدل نہیں کیا جا رہا۔ ظاہر ہے یہ کہانی پھیلانے والے اور پی ٹی آئی کے میڈیا پرسنز کے لیے یہ خبر بڑی مایوس کن ہوگی۔ اس کے علاوہ وہاں اس موقع پر نواز شریف صاحب نے بھی گفتگو کی، اور ان کے الفاظ ہیں کہ جب تک 2017 میں کی جانے والی سازش کے تمام کرداروں کو انجام تک نہیں پہنچایا جاتا، پاکستان آگے نہیں بڑھ سکتا۔ پارٹی رہنماؤں سے ملاقات میں گفتگو کرتے ہوئے نواز شریف نے کہا کہ 2017 کے ہنستے بستے پاکستان کو ایک سازش کے تحت بربادی کے دہانے پر لا کھڑا کیا گیا، اور کھلنڈروں کے ٹولے کو پاکستان پر مسلط کیا گیا۔ جب تک اس سازش میں شامل تمام کرداروں کو کیفر کردار تک نہیں پہنچایا جائے گا، پاکستان آگے نہیں بڑھے گا۔ نواز شریف صاحب نے ان کے نام بھی لیا اور کہا کہ جنرل باجوہ، فیض حمید، ثاقب نثار، جسٹس کھوسا، عظمت سعید، اعجاز الحسن پاکستان اور اس کے 22 کروڑ عوام کے مجرم ہیں۔ 6 کے 6 نام انہوں نے لے دیے۔ اور اب یہاں اس کے ساتھ واقعہ کیا ہوا، جنگ کی جو ویب سائٹ ہے، جنگ اور جیو کی ویب سائٹ، اس پر یہ خبر انہی لفظوں میں بلکہ کچھ زیادہ مٹیریل کے ساتھ ویب سائٹ پر لگائی رہی، جو کئی گھنٹے لگی رہی، لیکن رات کو کسی وقت 8، 8:30 بجے کے آس پاس، 9 بجے کے آس پاس یہ خبر وہاں سے ہٹا دی گئی۔ یہ خبر دنیا میں بھی چھپی ہے، لیکن دنیا میں نام غائب ہیں، 6 کرداروں کے ذکر نام غائب ہیں۔ ایکسپریس میں یہ خبر پوری وربیٹم موجود ہے، ایکسپریس کی ویب سائٹ پر۔ اب اس کو ہم کیا نام دیں گے؟ کیا اوپر سے دباؤ آیا ہے؟ اگر اوپر سے دباؤ آیا ہوتا تو ایکسپریس کی ویب سائٹ سے بھی یہ خبر ہٹا دی جاتی۔ مجھے لگتا ہے کہ یہ جنگ نے سیلف سینسر کے تحت یہ خبر اپنے ویب سائٹ سے ہٹائی ہے۔ دباؤ کا مسئلہ نہیں، البتہ یہ سنا گیا ہے کہ باجوہ صاحب جو ہے وہ پریشان ہیں کہ میرا نام کیوں بار بار آ رہا ہے۔ نواز شریف صاحب کے اس بیان سے آپ اسٹیٹ آف افیئرس کا اندازہ لگا سکتے ہیں کہ معاملہ کتنا کلیئر ہے۔ وہ پیچھے نہیں ہٹ رہے، انہوں نے اپنے بیانیے پر وہ قائم رہنے کا اعلان کیا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ کسی طرف سے کوئی دباؤ نہیں ہے، کوئی دھمکی نہیں دی گئی، کوئی بندے کا پتر بن جانے کا میسج نہیں دیا گیا۔ ورنہ اگر فوج کی طرف سے، ویسے فوج کی زبان اس طرح کی نہیں ہوتی جس طرح کی زبان ہمارے ٹی وی پر بیٹھے ہوئے میڈیا پرسن نے استعمال کی، کہ ان کو کہا گیا ہے کہ انسان کے بچے بن جاؤ ورنہ تمہیں یہ کر دیں گے، تمہیں وہ کر دیں گے۔ اس سلسلے میں جو فیصل بٹوڈا کی بکواس ہے اس کا بھی ذکر کرتا ہوں۔
ان کا جو میسج ہوتا ہے وہ ظاہر ہے کسی نہ کسی طریقے حوالے سے ہوتا ہے. تو اگر ان کا میسج ہوتا تو نواز شریف صاحب کے بیان میں کچھ نہ کچھ رد و بدل ضرور ہوتا. انہوں نے کوئی رد و بدل نہیں کیا، بلکہ آج انہوں نے قومی مجرم کا لفظ 2 مرتبہ استعمال کیا. اس کا مطلب ہے کہ یہ ساری کہانی جو جھوٹ تھی اور جو جھوٹ ہونا جس کا ثابت ہو گیا. تو استقبال کے لیے تیاریاں تیز ہیں. مریم نواز نے بھی بتا دیا ہے کہ پورے پنجاب میں بلکہ پورے پاکستان میں، لیکن خاص طور پر پورے پنجاب میں استقبال کی تیاریاں تیز کر دی گئی ہیں. یہ تیاریاں جو ہیں ابھی آف دی اسکرین ہے، لیکن چند روز تک یہ آن دی اسکرین بھی آ جائیں گی. ظاہر ہے جب ریلیاں ہوں گی، کنونشن ہوں گے، اور وہ ایک قسم کی ریہرسل یا مشق یا جو بھی آپ اس کو نام دے لیں، تیاریوں کے سلسلے میں وہ چیزیں میڈیا پر چلیں گی تو سارا پاکستان دیکھ لے گا. اور جو خبر کہہ لیں یا تجزیہ کہہ لیں، میرا خیال ہے اس کو خبر کہنا زیادہ ٹھیک ہے. وہ یہ ہے کہ اب نواز شریف کا رستہ کلیئر ہے اور وزارت عظمیٰ تک ان کے رستے میں کوئی رکاوٹ نہیں. اور تیسرا پوائنٹ اس میں یہ ہے کہ انہیں جیل جانے کی بھی ضرورت نہیں ہے. جو لوگ اب اس میں رولا ڈالیں گے، شور مچائیں گے کہ جناب یہ کیا ہوا کہ ضمانت کے بغیر یہ رہائی، اس کے پیش ہوئے بغیر یا گرفتار ہوئے بغیر، اس طرح کی بات، تو ان کے لیے جواب یہ ہے کہ عمران خان کے لیے جو عدالتیں رات 9 بجے تک کھلی رہتی تھی کہ عمران خان آئیں گے تب ہم اٹھیں گے، اور 1 گھنٹے میں 16 ضمانتیں دینے والی عدالتیں جو ہیں وہی نواز شریف صاحب کو پیشی پر ضمانت دیں گی اور نواز شریف صاحب کو جیل جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی. فیصل وارڈا نے یہ جو خرافاتی جھوٹ چلتا رہا ٹی وی پر، اس پر گرا لگاتے ہوئے کہا کہ نواز شریف صاحب کو بتا دیا گیا ہے جنرل قاسم منیر صاحب کی طرف سے کہ پچھلی مرتبہ تو تم نے جہاز میں کرسی سے باندھا تھا، اس مرتبہ تمہیں باندھ کر چھوڑیں گے نہیں، مستقل باندھیں گے. فیصل وڈوڈا کی اس بکواس پر توجہ دینے کی ضرورت نہیں. وہ نوکری سے فارغ ہو چکا ہے. گیٹ نمبر 4 سے جس طرح شید ٹلی کو فارغ کیا گیا تھا، اس کو بھی فارغ کیا گیا. اب یہ آٹو پر لگا ہوا ہے اور اپنی خوب سے باطن کا مظاہرہ کر رہا ہے. یہ وہی شخص ہے نا جس نے عمران خان کی حکومت میں بطور وزیر آ کر یہ بیان دیا تھا کہ ہم نے 500 افراد کو پھانسی دینی ہے، ان کی لسٹیں بن گئی ہیں. کیا ان 500 کو اس نے پھانسی دے دی؟ اب یہ کبھی 16 کی لسٹ بتاتا ہے، کبھی 10 کی بتاتا ہے، اور کبھی نواز شریف صاحب کو باندھنے کی باتیں کرتا ہے. ناظرین، یہ فیصل وڈوڈا کی میں نے ہمیشہ اپنے پروگراموں میں یہ کہا کہ شیدہ ٹلی جو بکواس کرتا ہے اس کے پیچھے کوئی چیز نہیں ہے. یہ خود اپنے ذہن سے، اپنے اندر سے یہ بات نکالتا ہے. اسی طرح فیصل وڈوڈا بھی جو بکواس کرتا ہے یہ اس کی اپنی بکواس ہے، اس کے پیچھے کوئی طاقت نہیں ہے. اور لیکن ٹی وی والے ظاہر ایسے بلانے پر مجبور ہیں کیونکہ اس کی ایک وہ جو ویلیو ہوتی ہے نا، ویورشپ زیادہ آتی ہے، ریٹنگ زیادہ آتی ہے، تو اس لیے اس کو ٹی وی پر بلاتے ہیں اور بلاتے رہیں گے اگلے کچھ دنوں تک بھی. لیکن جو صورتحال ہے وہ اب الیکشن کی طرف جا رہی ہے اور الیکشن میں مسلم لیگ کے علاوہ کسی کی جیت ہمیں نظر نہیں آتی. ناظرین، اسی دوران زرداری صاحب نے نواز شریف صاحب کے ساتھ مصالحت کے لیے پھر ایک قدم بڑھایا ہے اور بیان بازی دونوں پارٹیوں کے لیڈروں نے بند کر دی ہے. پہلے پیپلز پارٹی نے بند کی، پھر مسلم لیگ نے بند کی. تو اس کے پیچھے بھی کہانی یہی ہے کہ سندھ کے اندر جو گرینڈ الائنس بن رہا ہے، پیپلز پارٹی اس سے پریشان ہے اور اسے اندازہ ہے کہ اگر ہم نے نواز شریف صاحب کو اپنے بس میں نہ کیا، ان کو نہ روکا، تو سندھ میں پھر ہمارے لیے کافی زیادہ امبیرسنگ پوزیشن، مشکل صورتحال پیدا ہو جائے گی. اور سندھ اسمبلی میں اکثریت کو، ظاہر ہے پیپلز پارٹی کی سندھ اسمبلی میں جو اکثریت ہوتی ہے وہ بھاری اکثریت نہیں ہوتی، وہ اس اکثریت کو برقرار رکھنا ایک مسئلہ بن جائے گا. اور اگر فرض کیجئے ایسا ہو گیا کہ گرینڈ الائنس کچھ توقع سے زیادہ سیٹیں لے گیا تو پھر ہو سکتا ہے حکومت ہی ہمارے ہاتھ سے نکل جائے. اور پھر حکومت ہاتھ سے نکلنے کا مطلب یہ ہوگا کہ کئی ایسے مقدمے بھی جو نئی حکومت آئے گی، ظاہر ہے سندھ میں جو پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کا تو اس طرح سندھ میں مسئلہ نہیں ہے، لیکن جی ڈی اے کا، ایم کیو ایم کا، دوسری پارٹیوں کا، چھوٹے گروپوں کا پیپلز پارٹی سے کافی مناقشہ چل رہا ہے ایک دوسرے کے خلاف. جو ہے نا وار آف ایٹریشن، یہ کافی عرصے سے چل رہی ہے. تو وہ ہو سکتا ہے آ کر کچھ انتقامی کارروائیاں کریں. یہ بہت سارے مسئلے ہیں جس کی وجہ سے پیپلز پارٹی نے کم سے کم اس وقت سیز فائر کرنے کا فیصلہ کیا ہے، اور یہ بڑی اچھی بات ہے. میرا خیال ہے تلخی سے فائدہ کوئی نہیں ہونا. ان دونوں پارٹیوں کو چاہیے کہ اپنے اپنے زور پر الیکشن لڑے، دوسرے کی ٹانگ کھینچنے یا دوسرے کا سر پھوڑنے کے بجائے اپنی اپنی پلس پوائنٹس کو پیش کریں اور الیکشن جیتنے کی کوشش کریں. ناظرین، پی ٹی آئی کی وکیلوں نے عمران خان سے جب ملاقات کی سائفر کیس میں، جس دن اس کی ضمانت مسترد ہوئی ہے، تو اس کے بعد انہوں نے پریس کانفرنس کی. اسی دن ان کی ملاقات تھی عمران خان سے.
मुलाकात के बाद इन वकीलों ने, जिनमें 2 तो पंजोथे ही थे और 1-2 और भी थे, उन्होंने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की उसको मीडिया ने इग्नोर किया, यानी बहुत ही कम जगह दी, कुछ ज़्यादा उसको हाईलाइट नहीं किया। उसका एक फिक्रा मैं आपको बताना चाहता हूँ। उन्होंने कहा कि साइफर केस में ज़मानत मुस्तरद होने की खबर सुनकर इमरान खान इंतहाई मायूस हो गए। अब इसमें मायूस का लफ्ज़ अहम नहीं है, इंतहाई का लफ्ज़ अहम है। यानी मायूस वो पहले ही थे, अब इंतहाई मायूस हो गए। ये उनके अल्फाज है, पजोते शदोचे, मुझे तो उनके नाम भी नहीं आते, लेकिन उनके अपने अल्फाज थे कि इमरान खान इंतहाई मायूस हो गए। मायूस वो पहले से थे और इसमें कोई शुबा नहीं। मैं भी यही बताता रहा हूँ कि ये जो कहते हैं ना कि इमरान खान का मोराल बड़ा बुलंद है, वो डटा हुआ है, डटा हुआ नहीं है, वो लेटा हुआ है और मायूसी की तस्वीर बना हुआ है, मायूसी का मुजस्मा बना हुआ है। उसे खाने के लिए हर चीज़ मिल रही है, खुश्क मगजियात मिल रहे हैं, ताज़ा फ्रूट मिल रहे हैं, बकरे मुर्गी का गोश्त मिल रहा है, हर चीज़ मिल रही है, लेकिन वो इसके बावजूद मायूसी का एक मुजस्मा बना हुआ है। उसका चेहरा देखकर पीटीआई के वकीलों ने दूसरे वकीलों को बताया कि इमरान खान का चेहरा जो है वो बुझा हुआ है। ये उनके अल्फाज हैं कि बुझा हुआ है। बुझा हुआ चेहरा किसे कहते हैं? जिसको अगर हम स्लैंग वर्ड इस्तेमाल करें तो पंजाबी में कहा जाता है कि बूथा लटका होना, बूथा लटक जाना। तो ये इमरान खान की वहाँ सूरत हाल है। और यहाँ उसके जो बाहर ग्याले हैं, जिसको अवामी ज़बान में यूथिया कहा जाता है, इनकी अगर आप मुहिम सुने तो पता चलेगा कि इमरान खान तो वहाँ नेल्सन मंडेला बनकर बैठा हुआ है और यूं टांग पर टांग रखकर वो कोकैन के कश लगा रहा है। उसको तो परवाही कोई नहीं है कि मुझे 50 साल के लिए भेजना है, 100 साल के लिए भेजो, 1000 साल के लिए भेजो। वैसे भी कोई सही दिमाग आदमी ये बात कर सकता है कि मैं 1000 साल तक जेल में रहने के लिए तैयार हूँ। नाज़रीन, ये अब तक की सूरत हाल है। इंतज़ार कीजिए, सुप्रीम कोर्ट में 2-3 बड़े अहम वाक़यात होने वाले हैं। खैर से ये ट्रक्का वाला की छुट्टी होने वाली है, जूनियर जजों की छुट्टी होने वाली है, एजाजुल हसन की भी छुट्टी होने वाली है। इसकी तफसील अगर मौका मिला तो इंशाअल्लाह किसी अगले प्रोग्राम में जिक्र करूँगा। फ़िलहाल दुआओं के साथ इजाज़त दीजिए, अगले प्रोग्राम में फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए खुदा हाफिज़। तैयारियां बड़े ज़ोरों शोर से पाकिस्तान में चल रही हैं। हर डिस्ट्रिक्ट में, हर डिवीज़न में, हर सूबे में माशाल्लाह, AJK में, गिलगित बल्तिस्तान में तो अच्छा माशाल्लाह जा रहा है। इट विल बी अ हिस्टोरिक रिसेप्शन इंशाल्लाह। जो लोग अफवाहें फैला रहे हैं उनको क्या कहेंगे? अभी भी उनको चैन नहीं आ रहा है, किसको आ रहे हैं, नहीं आ रहे हैं, क्या? ये तो सियासत के साथ साथ चलता है, दम तोड़ जाएंगी इंशाल्लाह खुद। मैं ज्यादा अफवाहों पे तवज्जो देती नहीं। मियां साहब का मोरल कैसा है? अभी मुलाकात बहुत अच्छा माशाल्लाह, बहुत अच्छा, और खुश भी हैं कि अपने मुल्क इतने साल बाद वापस जा रहे हैं। क्योंकि देखें 40 साल पॉलिटिकल करियर में 11 साल की उनकी जलावतनी। आई होप कि ये आखिरी जलावतनी हो। अब वो अपने मुल्क में रहना चाहते हैं, खिदमत करना चाहते हैं, उनको पूरा मौका मिलना चाहिए। चौथी बार वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ इंशाअल्लाह वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ तो लीड भी वही करेंगे सारे। इंशाअल्लाह।